بود بود مبارکه اور آپ لوگ خواتین جو بھی ہے بہت اہم کردار آپ لوگ پاکستان کا اور پاکستانی خواتین بہت کامیاب ہر فیلڈ میں ہیں اور میں خوش ہوں آج آپ لوگ کو بھی نظر آئے دو خواتین ساتھ صحافیوں کا ساتھ اور یہ چیز آٹھ مارچ کا ایک نشانی ہے کراچی سے اتنے دور آ کے چل کے آئے ہوئے مطلب مقابلے میں ہیں مردوں کے ساتھ اور یہ بہت اچھا ایک علامت ہے اور اللہ آپ لوگ کو عزت دے کامیابی دے اور ہمیشہ اس طرح خواتین پاکستان کو بہت صف اول نظر آنا چاہیے ہمیشہ ہر قسم کے مطلب بینکنگ میں یا انجینئرنگ میں یا کوئی بھی شعبہ ہے اس میں خواتین کا بہت اہم کردار ہے اور پاکستان کے لیے مزید انشاءاللہ ترقی نظر آئیں گے خواتین کے ساتھ اور ان کو چانس ملنا چاہیے ہر فیلڈ میں اور ہر ادارے میں بخشید صاحب یہ بتائیں کہ آج راشن تقسیم کرنے جا رہے ہیں کاٹھور کا علاقہ ہے کتنے راشن بیگز آپ لوگ تقسیم کریں گے کاٹھور میں اور اوورال آپ لوگ کی کیا پلاننگ ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسا آپ لوگ کو پتا یو ای گورنمنٹ اور یو ای شیخ صاحبان ہر سال ماہ رمضان کے لیے تحفہ دیتے اپنے مستحق افرادوں کے لیے مختلف جگہوں میں سندھ کے اندر اور خاص طور پہ جیسے کاتور میں ہم لوگ سٹارٹ کرتے اس ایریے کا پھر ساکرو پھر لارکانہ بھی ہے خیرپور بھی ہے سکر بھی ہے گودکی بھی ہے عمر کوت کافی ایریز اندرونی سندھ میں اور ان کے ساتھ ساتھ بھی بلوچستان میں بھی ہے نصیر آباد اور دمکی ایریا ہے شوران ایریا ہے جل مکسی بھی ہے مختلف شہروں میں جو مستحق افرادوں کو کوشش کرتے ہیں ہم لوگ خود ان کی گھر تک پہنچا کے جو امانت ہم لوگ کا پاس ہے یو ای کا طرف سے یا یو ای کا شیخ صاحبان کا طرف سے ہم لوگ کا جو پیکیجز کافی ہے اس میں شیخ حمدان صاحب کا طرف سے بھی ہے تقریباً 13,000 فیملی کے لیے اور شیخہ فاطمہ کا تقریباً بھی سمجھو ان کی نزدیک ہے 10,000 یا 9,000 خاندانوں کے لیے اور شیخ زائد فاؤنڈیشن کے لیے 6,000 جو چار دن پہلے نکلا قافلہ ان کی اور ہلال احمر کا تقریباً مختلف شہروں میں بھی اسی طرح تقریباً 15,000 فیملی کے خاندان کے لیے ٹھیک ہے تو یہ سب یہ بتائیے گا کہ آپ یقیناً سپورٹ بھی کرتے ہیں اینڈ یو اے ای بہت بڑی انویسٹمنٹ جو ہے وہ پاکستان میں کرنے جا رہے ہیں ان فیوچر کے اندر اوورال اب نئی حکومت ہے کس طرح دیکھتے ہیں تمام معاملات کو اور کیا کہیں گے دیکھو یو اے کا اور پاکستان کا جو رشتہ ہے نا یہ کسی کا کوئی اس میں شک نہیں رکھ سکتا ہے پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو یو اے کے ساتھ ہمیشہ ساتھ دے رہے اور ہم لوگ بھی ظاہر پاکستان کا ساتھ دیں گے اور پر کے بھی دیں گے اور ہم لوگ ہر قسم کے تعاون بھی کریں گے ہر شعبے میں انویسٹمنٹ کا شکل میں بھی آپ کو مد نظر بھی سامنے آئیں گے انشاءاللہ رمضان کا مہینے کے بعد بہت اچھے چیزیں آ رہے سامنے اور آپ کے انفراسٹرکچر میں بھی ہم لوگ انشاءاللہ توجہ دے رہے اور ہیلتھ سیکٹر اور تعلیمی ادارے کا سیکٹر انشاءاللہ کافی شعبوں میں یو اے میں موجود ہے اور مزید بھی آ رہے ہیں انشاءاللہ تھینک یو تھینک یو سر تھینک یو